بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. فیصل رضوان رند, Royal Properties and Developers, plus 9230186850766. آپ سے مخاطب ہوں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے پلس 9230186850766. میں اس وقت موجود ہوں مین بلوارڈ اقبال ایونیو ڈی ایچ اے بہاول پور, اور یہاں آج ہمارا سیکنڈ گیٹ جو احمد پور ایسٹ کینال پر بننے جا رہا ہے اس کی گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی ہوئی ہے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں اقبال ایونیو ون, جس کے ایک طرف سیکٹر جی, دوسری طرف سیکٹر ایچ. یہ مین بلوارڈ 250 فٹ کا اس وقت احمد پور ایسٹ کینال صدرن بائی پاس کے ساتھ کنیکٹ ہو گیا ہے, اور آج اس کے دوسرا برج جو بننا ہے یہاں پر, جو پہلے برج سے جو ایگزسٹنٹ برج ہے ڈی ایچ اے بہاولپور کا, اس سے ٹھیک 5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے, اور قتل امارہ روڈ سے تقریباً کوئی 1 کلومیٹر آگے کی طرف یہ برج بن رہا ہے. یہ دوسرا برج جس کی آج گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی جناب لیفٹیننٹ جنرل خالد ضیاء ستارہ امتیاز ملٹری کور کمانڈر بہاولپور, ان کے دست مبارک سے آج اس کی گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی کر دی گئی ہے. یہ وہ آپ ایریا دیکھ رہے ہیں, یہ تھوڑا سا ایک ایریا بچا تھا وہ بھی آج کینال کے ساتھ یہ لنک ہو گیا ہوا ہے, اور اس کا سب بیس اور اس کا جو اس کا کام بھی اب شروع ہونے والا ہے. اور اس کے ساتھ ہی آج گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی کر دی گئی ہے سیکنڈ گیٹ کی, دوسرا گیٹ جو ڈی ایچ اے بہاولپور کا صدرن بائی پاس کے اوپر احمد پور ایسٹ کینال پہ بن رہا ہے. آج اس کی گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی لیفٹیننٹ جنرل جناب خالد ضیاء صاحب ستارہ امتیاز ملٹری کور کمانڈر بہاولپور نے اس کا افتتاح اپنے دست مبارک سے کر دیا ہے. تو یہ دوسرا گیٹ آج سیکٹر جی اور ایچ کے لیے خوشخبری, ان کے لیے خوشی کا دن کہ یہ گیٹ آج یہاں پر بننا شروع ہو گیا ہوا ہے. سیکٹر جے, ایچ, جی اور ایف والوں کے لیے یہ ایک بڑی خبر ہے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس وقت ہم آپ کو یہ کینال کے قریب بھی لے کر جائیں گے, اور وہاں جہاں کینال پر اس کا برج کا جو کام ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ دیکھ سکیں گے کہ وہ شروع ہو گیا ہے. اور انشاءاللہ اس طرح ڈی ایچ اے بہاولپور اپنے وعدوں کی تکمیل کی طرف گامزن ہے. ہمارے پروجیکٹ ڈائریکٹر جناب بریگیڈیئر بشارت علی صاحب نے اپنے پچھلے خطاب میں یہ کہا تھا کہ ہم بہت جلد اس برج کا گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی کر دیں گے, تو آج وہ دن آ گیا ہے, اور وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برج کے اوپر جو کام ہے وہ آج شروع ہو گیا ہوا ہے. آج اس کی گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی ہوگی ہے آج 2 نومبر 2021 ڈی ایچ اے بہاولپور میں دوسرے گیٹ کی افتتاحی تقریب کر دی گئی ہے. یہ آپ کے سامنے وہ مناظر ہیں جہاں پر یہ افتتاحی تقریب کی گئی ہے, اور اس کے بعد اس کے ساتھ ہی ابھی ہم آپ کو برج کے اوپر یہ مشینری اور یہ برکس, اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو فاؤنڈیشن سٹون ہے وہ بھی نصب کر دیا گیا ہے لیفٹیننٹ جنرل جناب خالد ضیاء صاحب ستارہ امتیاز ملٹری کور کمانڈر بہاولپور نے ان کی اپنے دست مبارک سے اس کی گراؤنڈ بریکنگ سیرمنی کی ہے. اور یہ وہ برج, اور یہاں پر وہ دوسرا برج جو بننے جا رہا ہے اس کی مشینری اور اس کی موومنٹ شروع ہو چکی ہوئی ہے. تو یہ سیکٹر جے, ایچ, جی اور ایف کے لیے خوشی کی خبر کہ دوسرا گیٹ جو ڈی ایچ اے بہاولپور اپنے وعدوں کی تکمیل کی طرف گامزن ہے. ڈی ایچ اے بہاولپور میں سیل پرچیز کے لیے رائل پراپرٹیز اینڈ ڈیولپرز کے ساتھ رابطے میں رہیے. ہمارا نمبر ہے پلس 9230186850766. آپ ہم سے واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں پلس 9230186850766. یہ آپ کے سامنے دوسرا گیٹ احمد پور ایسٹ کینال صدرن بائی پاس کے اوپر جو ڈی ایچ اے بہاولپور کا بننے جا رہا ہے, یہ اس کی گراؤنڈ بریکنگ جہاں پر ہوئی ہے, اور یہ وہ مناظر ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں سے ہمارا یہ سیکنڈ گیٹ بننے کے لیے جا رہا ہے. الحمدللہ ڈی ایچ اے بہاولپور اپنے وعدوں کی تکمیل کی طرف گامزن ہے. ڈی ایچ اے بہاولپور آپ کے خوابوں کی تعمیر, آپ کے خوابوں کی تعمیر انشاءاللہ یہاں سے ڈی ایچ اے بہاولپور میں ہی ممکن ہے. اپنے پلاٹوں کی سیل پرچیز اور صحیح اسیسمنٹ کے لیے ہمارے ادارے کے ساتھ رابطے میں رہیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ آپ کو اور اپنی فیملی کے ساتھ اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.